زندگی دے گناہ کی بخشی معاف کر ان کو پندری شریف کی رات میں ٹرے بھیرا سورت یاسین نکلا رد بلا دلا یعنی مصیبت اتارن دلا ایک خراق یہ رزق دلا پورو سال تاجے روزی رزق میں اللہ تعالیٰ برکت نازل فرمائے ان رات میں جکرے تھا کہ اللہ توفیق دیے پنج ہزار بھیرا مدین والے سائیں کے درود کیڑو درود آسان لگے پنج ہزار بھیرا درود شریف پڑھو پنج سو بھیرا لا حول ولا قوت الا بالله پنج سو بھیرا سبحان اللہ بحمده سبحان اللہ العظیم جو سبحان اللہ بحمده سبحان اللہ العظیم اجی کو خاص تو فوتا کے سبحان اللہ اجی رات کو استعمال کرو انہیں کم کو اکتے جناب منتا کے لئے ہمیشہ کی جنب دیا وہ خاص تو کوئی ہوا جو زندگی میں کٹے دیتاں کی ہر مشکل حاجت ضرورت کے بشے جی پرے ہک سو ہک پھرا قرآن جی آئے پرے سورہ یاسین جی سلام قولا من رب الرحیم جو سلام سلام قولا من رب الرحیم سلام قولا من رب الرحیم مدنی آیتا مدینہ والی صحیح فرمایتا ہر شیئر دی دل اندیا قرآن دی دل سورت یاسین سورت یاسین کی بری دل آیتی آیت سلام قولا زندگی دے لمحے میں کتنے بھی مشکل ہو ہک سو ہک بھیرا یہ آیت پڑھی جتنا وقت لگے گھڑی میں ڈسو 10 منٹ لگا 15 منٹ لگا وہی اتری دیر دعا سبحان اللہ سبحان اللہ بک کو منہ سے ورانیں دو کو دعا کرنے کی قبول سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بس ایک رو شرطا دے یقین ہوتی سبحان اللہ سبحان اللہ انشاءاللہ مومن کے یقین انشاءاللہ مومن کے یقین انشاءاللہ ان کا کو ہن رات دے اندر اللہ جو اس نظام اسم الجلال اللہ جو مبارک نالو ہمت اللہ جا نوان میں نالا ہے پر اللہ جو ذاتی نالو لکھوا بعض اہل دل عرفا جو اس میں حاضر کی ہوا اللہ اللہ ایو اسم الجلال ہے گھٹ میں گھٹے پنج ہزار دھیرا کیوں سے دیکھ تسبیح آئے وہ گڑے دیکھ تسبیح نہ آئے وہ گھٹ میں گھٹے ادھ کلاک یا پدی کے دیکھ تو بھی گھٹے ادھ کلاک رہی جو اللہ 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 خوش کی ہو اللہ راضی کی ہو ہکڑو بیرو کہاں چاہا ہے اللہ رب ستر بیرا فرمائے گا جیر جمعہ جیر جمعہ جیر جمعہ جیر جمعہ اللہ اللہ
هنا رات میں مجمع سفر کی رات کیا ایک تو بڑی بڑی ماتا زکر کے نام سے ایک تو بڑی دوبارہ نصیحت کی دی انہیں کام کو صلاة و تسبیح کی دی صلاة و تسبیح کام کو وری اجتماعی دعا دیکھا یہ نصیح جن سے جو مکھڑ ہونا سبحان اللہ دعا میں تمہاں کے بالکل نیانین کے بے فقیرن مردن کے بے دعا میں با ہوش با خبر تھی سجاگ تھی انہیں دعا میں سے کرنی اکری خاص تاں دے رہا میں نے دعوت دعوت بھی آیا سبحان اللہ یہ قبول کہو جو ماں یہ قبول نہ کہو جو ماں مجھے سونے نبی مجھے پاک نبی جے ابان جو عرس ملائے حضور جو بابا جانی حضرت سیدنا عبداللہ حضور جی اممہ سائن سیدہ طیبہ طاہرہ اممہ آمینہ سائن وہ اممہ جنہ قصہ کے محمد میر دنو جے اممہ دی معرفت اسنگے لجپال نبی ملیو اکرے اہلِ دل اللہ نے سالے بانے کے خواب میں مدینہ میں سائن جی زیارت تھی اے حضور جن نے انہیں کے بیار دنی تو تمام مجھے ابان کی چھوٹا یاد کرو تمام مجھے اپنے ابان کی چھوٹا یاد کرو اسامت میں سنت میں سکنی دلی آرہا ہمارو بلائی حضور جی میلاد جو جانو بلائیم تھا حضور جی میراج جو جانو بلائیم تھا مدینہ والے سائن جے صحابہ کرام بکر جو جانو بلائیم تھا حضرت عمر جو جانو بلائیم تھا حضرت عثمان جو جانو مولا علی جو جانو امام حسین جو تحتیہ بلائیم تھا اما خاتون اتر جو جانو بلائیم تھا پر حضور جی ابان جو چھوٹا پوچھو یا رسول اللہ چا قیامت جے دیہاڑے تمام پنجے پیر ای ماں جی کا سفارش کندو یعنی ان دے درجہ دی بلندی حبیب علی کریم فرمایا کہ جے قیامت جو دیہاڑے تھیندو ماں محمد کریم مقام محمود تے فائز ہو جس اے مقام محمود سبنی کا پوچھو اے اعلی مقام جے تے صرف اے صرف مدینے والے فائز اتے جنہیں مدینے والے سائیں فائد ہوں گو سائیں فرمائے تو اتے مجھے امڑ مجھے اکو مورکین دا تو ماں اللہ کے چیئے چمجھ میں سکتی ہیں اللہ سبحان اللہ وہاں چھتا سمجھو کہ جنہیں میں حضور مقامی محمود سے فائد ہوں گا میں حضور جنہیں ابانا ہی دا مدینے والے سائیں جو والد کرانی والدہ ماجدہ ہی بھی حضور جن چار سفارش کے لائے انہیں دیرا چار مقام نہیں مدینہ والے سائن فرمائے ہوا جیک نے یہ روایت امام بے کی شرک الایمان میں روایت آنی ہے
حبيبي الكريم فرمایو تو جے کرے امام محمد کریم نماز میں ہو جا سورۃ فاتحہ کو پڑھا اے مجھے انور اچھے ان کے صد کرے او مجھا بچہ محمد سائن فرمان تعالیٰ اللہ علیہ وسلم نماز میں جواز جی جوائے اما جی جوائے اما جی جوائے اما انہیں والدین کریمین طیبین طاہرین جو بیارو بنائیں کیا دہ مارچ آچر جو بین درگاہ سالِ آباد کراچی میں سبحان اللہ آچر جو بین شاید یہ حضرات قبول ہے کہیں کہیں کہ قبول ہے خدا خوش کرو اے مکہ یقین ہے انہیں محفر میں دیکھتے عیدہ انہوں نے ذرکہ خاص مہربانی تھی رہی ہے تو آپ نے منہ میں مراد سوچے چلو چھاک رہا کے کرتے اللہ کا دو انہیں محفر میں جاتا اللہ برا درمانے سبحان اللہ ہکڑو عرض بیو بیو قندس انہیں جلسے میں چڑھ وقت تو گھٹ میں گھٹے ستر ہزار پیرا کلمہ طیب لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ تسبیح سوری تے محمد رسول اللہ ایو کلمہ شریف ستر ہزار پیرا پڑھی اچھلو ایو توفو حضور دے والدین قریبین کی خدمت میں حدیو پیش کرتا سبحان اللہ ہانے تمہاں سبنی کے تجھے گزارشاں تمہاں دیکھیں نوافر گزائے ہیں صلاة و خیر وہ پڑھ شروع پہ ہو انشاءاللہ ہک بجے دوبارہ مجلس تین دی نہیں نصیحت تین دی انہیں کھا کو صلاة و تسبیح تین دی نہیں دعا تین دی دیکھیں روزو رکھڑ چاہیں گا انہیں دینا روزے پہ ہو سیری جو احتمام زیر ہوں گو جو دو حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا قدری شعبان کی رات اچھے تو قومو لیلہا وصومو نہارہا رات جاگو قیام کرو اے بین جو نفلی روز ہو دیکھو کہ روز رکھن چاہے نفلی روز ہو اے مسافر کے روز ہو وہاں کھا پر دیکھ رہے کو رکھے تو اللہ سے ان کے عجر بھی دو دیکھ رہے رکھا دو تو دیلا سیری جو اتمام ہو دو اللہ کریم کے بشاہ شسا سب نہیں کہ یہ رات یہ مرائے ہی تو فیق ریجے میں اللہ عزیز آتا وعلى آله وصحبه يا رب بالمصطفى والمقاصد واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رحيم يا الله امين سب دوست پانجے پانجے سامان جو پانے خیال کی حفاظت تھے ہو مجھے پرائن آیا ہے کچھ برباد جن آیا ہے مانو شکایت کرتا ہے کچھ مانو نے صحیح مجھا سبحان اللہ کسی مفرس وغیرہ چوری کرتا سو پانجے پانجے کسی جی حفاظت تھے ہو اے دیکھو اہڑے کسی بھی مشکوک مانو ملے تو انتظامی آرہ کی بدھائے ہو تو ہی ہیں انتظامی آرہ لائے ہمیں کہ آپ جانے انہیں خلافی کرتے دم سبحان اللہ بس عبد الله